अस्सलामुअलैकुम। आज हम एक बहुत ही अहम ईमाना फ़रोज़ वाक़े पर बात करेंगे जो एक यूट्यूब वीडियो के ट्रांसक्रिप्ट पर मबनी है। ये किस्सा है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की अज़ीम कुर्बानी का। तो आज की गुफ्तगू का मकसद यही है कि इस वाक़े के पीछे जो पैगामात हैं, आज़माइश की नौइयत क्या थी और अल्लाह की इताअत में अपनी सबसे प्यारी चीज़ कुर्बान करने का जज्बा, उसको समझा जाए। देखते हैं ये ज़रिया हमें क्या बताता है। बिल्कुल। और ये सिर्फ एक आप कह लें तारीखी किस्सा नहीं है। ये तो ईमान, सब्र और अल्लाह पर भरोसे की एक ऐसी मिसाल है जो हर ज़माने के लिए है। तो आइए इसके मुख्तलिफ पहलुओं को देखते हैं जो इस ज़रिए में बयान हुए हैं। अच्छा, तो कहानी का आगाज़ जैसा आपने कहा और ज़रिया भी बताता है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक ख्वाब से होता है। उन्हें अल्लाह का हुक्म मिलता है कुर्बानी का, जी और उनका पहला रद्द अमल वो अपना सारा मालो दौलत गरीबों में बांट देते हैं। जी हाँ, ये बात अहम है। मतलब हुक्म मिला और फौरन अमल, ये उनकी तैयारी को जाहिर करता है। लेकिन बात यहीं खत्म नहीं होती। ज़रिया कहता है कि ख्वाब फिर आता है। दूसरी बार वो 100 ऊँट कुर्बान करते हैं। जी, 100 ऊँट। मगर तीसरी बार ख्वाब फिर आता है और हुक्म बहुत वाज़ेह होता है, ए इब्राहीम, अपनी सबसे ज़्यादा महबूब चीज़ अल्लाह की राह में कुर्बान करो। बिल्कुल। यहाँ आजमाइश की शिद्दत आप देखें बढ़ जाती है। अब सिर्फ माल नहीं, अब वो चीज़ मांगी जा रही है जो दिल के सबसे करीब है। तो अब हज़रत इब्राहीम सोचते हैं कि मेरी सबसे प्यारी चीज़ वो क्या है, और वो इस नतीजे पर पहुंचते हैं ज़रिया के मुताबिक कि वो उनके बेटे हैं हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। हाँ, ये सोचना ही कितना मुश्किल होगा एक बाप के लिए। यकीनन नाकाबिले तसव्वुर। एक तरफ बुढ़ापे की वो भी इतनी दुआओं के बाद मिली औलाद, और दूसरी तरफ अल्लाह का हुक्म। दिल में कश्मकश तो लाजमी हुई होगी, है ना? बिल्कुल। लेकिन अल्लाह का हुक्म सबसे ऊपर। उन्होंने फैसला कर लिया। ये ईमान की पुख्तगी है। फिर अगला मरहला आता है। ज़रिया बताता है कि वो बेटे को साथ ले जाते हैं, ये कहकर के एक दावत में जा रहे हैं। जी, बड़ा इंसानी है। शायद वो सोच रहे थे कि बेटा छोटा है, डर ना जाए, या बीवी हैं, माँ है, उनके लिए सदमा बर्दाश्त करना मुश्किल ना हो जाए। सही। ज़रिया में ये भी है कि उनकी आंखों में आंसू थे। नबी हैं, मगर वो इंसानी जज्बात तो रखते थे। और बीबी हाजरा का किरदार भी देखें। बेटे को कितने प्यार से तैयार करती हैं, नए कपड़े पहनाती हैं और शौहर से कहती हैं कि भाई, मैंने तो कभी इसे नज़र से ओझल नहीं किया, आप इसका ख्याल रखना। उन्हें अंदाजा नहीं कि क्या होने वाला है। बिल्कुल, ये ममता की तस्वीर है। अच्छा, फिर सफर शुरू होता है। हजरत इब्राहीम छुरी और रस्सी छुपाकर बेटे को साथ लेकर मिना के पहाड़ की तरफ चल पड़ते हैं। और यहीं ज़रिया के मुताबिक शैतान का किरदार सामने आता है। इब्लीस। वो उन्हें रोकने की कोशिश करता है। जी, वो हसद में जल उठता है कि इब्राहीम अल्लाह का इतना महबूब बंदा बनने जा रहा है। वो सबसे पहले इंसानी शक्ल में बीबी हाजरा के पास जाता है और उन्हें बताता है कि इब्राहीम तो बेटे को ज़ब्ह करने ले जा रहे हैं। हाँ, और बीबी हाजरा का जवाब वो तो कमाल है। वो कहती हैं, अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो ये तो मेरे लिए सादत की बात है कि अल्लाह ने मेरे बेटे को चुना। सुभान अल्लाह। वो शैतान को पहचान लेती हैं और उसे भगा देती हैं। उनके ईमान की मजबूती देखें। वाकई गैर मामूली। अच्छा, फिर शैतान हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास जाता है। उन्हें भी वर्गलाने की कोशिश करता है कि भाग जाओ, तुम्हारे वालिद तुम्हें ज़ब्ह करने वाले हैं। और सबूत के तौर पर वो छुरी और रस्सी का भी बताता है। हाँ, मगर वो कमसिन बेटा, उनका जवाब भी उतना ही पक्का है। कहते हैं, अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो ये मेरे लिए शहादत और खुशी की बात है। और फिर वो उसे पत्थर मारते हैं। जी, वो पत्थर मारना शुरू कर देते हैं। और इसी की याद में तो आज तक हाजी रमी करते हैं, है ना, शैतान को कंकरियां मारना। बिल्कुल। यानी ये सिर्फ एक रस्म नहीं, ये इस वाक़े की याद ताज़ा करती है। ये बैरूनी वसवसों के खिलाफ ईमान की जंग की अलामत है। अच्छा, फिर रास्ते में बिलाखिर हज़रत इब्राहीम बेटे को बताते हैं अपने ख्वाब के बारे में और उनकी राय पूछते हैं। ये मुकालमा बहुत अहम है। बहुत अहम। और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम का जवाब फौरन, अब्बा जान, आपको जो हुक्म मिला है उसे पूरा कीजिए। इंशाल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। क्या बात है! ये सिर्फ इताअत नहीं, ये तो वालिद को तसल्ली भी दे रहे हैं। बिल्कुल, तस्लीम और रिजा की इंतहा है। वो सिर्फ हुक्म मान नहीं रहे बल्कि उसकी तकमील में मदद कर रहे हैं। फिर जब वो मिना पहुंच जाते हैं तो रिवायत हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की 3 ख्वाहिशात का जिक्र करता है। जी, वो 3 बातें कहते हैं। पहली
کہ میرے ہاتھ پاؤں مضبوطی سے باندھ دیں تاکہ میں تڑپ کر آپ کو تکلیف نہ دوں۔ دوسری، مجھے الٹا لٹا دیں تاکہ آپ کی نظر میرے چہرے پر نہ پڑے اور باپ کی محبت آڑے نہ آ جائے۔ صحیح۔ اور تیسری کہ آپ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیں۔ یہ دیکھیں، ان باتوں میں کتنی گہرائی ہے۔ وہ نہ صرف خود تیار ہے بلکہ وہ والد کے لیے بھی آسانی پیدا کر رہے ہیں۔ وہ نہیں چاہتے کہ کوئی بھی انسانی کمزوری، چاہے وہ ان کی اپنی ہو یا والد کی شفقت، اللہ کے حکم میں رکاوٹ بنے۔ اور یہ بھی کہتے ہیں کہ جب آپ گھر جائیں تو والدہ کو میرا آخری سلام کہنا اور تسلی دینا۔ جی بالکل، یہ ان کی سمجھ، ان کی پختگی کو ظاہر کرتا ہے۔ پھر وہ وقت آتا ہے، حضرت ابراہیم بیٹے کی خواہشات پوری کرتے ہیں، ہاتھ پاؤں باندھتے ہیں، الٹا لٹاتے ہیں، اپنی آنکھوں پر پٹی باندھتے ہیں اور بسم اللہ کہہ کر تیز دھار چھری بیٹے کے گلے پر چلاتے ہیں۔ وہ منظر ذریعہ بتاتا ہے کہ آسمان و زمین کے فرشتے بھی حیران ہیں، اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہیں۔ اور عین اسی وقت اللہ تعالیٰ کا حکم آتا ہے چھری کو، خبردار، اسماعیل کا ایک بال بھی نہ کاٹنا۔ جی، چھری اللہ کے حکم سے، اللہ کے خوف سے کانپ جاتی ہے، وہ کاٹتی ہی نہیں۔ حضرت ابراہیم بار بار کوشش کرتے ہیں، پوری طاقت لگاتے ہیں، مگر چھری کام نہیں کرتی۔ حضرت اسماعیل خود کہتے ہیں کہ شاید آپ محبت کی وجہ سے نہیں چلا پا رہے، دوبارہ کوشش کریں۔ تو حضرت ابراہیم غصے میں یا شاید بے بسی میں چھری ایک پتھر پر مارتے ہیں اور وہ پتھر 2 ٹکڑے ہو جاتا ہے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ چھری میں کاٹنے کی صلاحیت تو تھی، وہ کند نہیں تھی۔ مسئلہ چھری کا نہیں تھا، اللہ کا حکم تھا۔ تو آزمائش جان لینا مقصد نہیں تھا؟ نہیں، بالکل نہیں۔ آزمائش تھی حکم ماننے کے ارادے کی، تسلیم و رضا کی۔ وہ امتحان تو باپ بیٹا دونوں دے چکے تھے، وہ کامیاب ہو گئے تھے۔ اللہ کو ان کی نیت اور عمل کا خلوص دیکھنا تھا۔ اور اسی لمحے ذریعہ کے مطابق اللہ تعالیٰ حضرت جبریل علیہ السلام کو حکم دیتے ہیں کہ جنت سے ایک دمبا لے جاؤ اور اسماعیل کی جگہ رکھ دو۔ جی، اور حضرت جبرائیل پلک جھپکتے میں وہ دمبا لے آتے ہیں۔ حضرت ابراہیم جب آنکھوں سے پٹی کھولتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں؟ بیٹا صحیح سلامت کھڑا ہے اور اس کی جگہ ایک دمبا ذبح ہوا پڑا ہے اور حضرت جبریل موجود ہیں۔ ان کا پہلا خیال کیا ہوتا ہے؟ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید مجھ سے کوئی کوتاہی ہو گئی، میں اللہ کا حکم پورا نہیں کر سکا۔ ہاں، وہ رنجیدہ ہوتے ہیں، اللہ سے معافی مانگتے ہیں۔ یہ ان کی عاجزی ہے، لیکن حضرت جبرائیل علیہ السلام انہیں تسلی دیتے ہیں، بتاتے ہیں کہ اللہ آپ سے ناراض نہیں بلکہ بہت خوش ہیں۔ آپ دونوں باپ بیٹا آزمائش میں پورے اترے ہیں، اللہ نے آپ کی نیت، آپ کی اطاعت قبول فرما لی ہے۔ اور اب شکرانے کے طور پر اس دمبے کو قربان کرنے کا کہتے ہیں۔ جی، پھر حضرت ابراہیم اس دمبے کو اللہ کے نام پر ذبح کرتے ہیں۔ ذرا میں اس دمبے کے بارے میں کچھ روایات کا بھی ذکر ہے کہ وہ سفید رنگ کا تھا، کالی پیشانی والا۔ ہاں، اور یہ بھی کہ یہ شاید وہی دمبا تھا جو حضرت آدم کے بیٹے حابیل نے قربانی کے لیے پیش کیا تھا اور جسے اللہ نے جنت میں محفوظ رکھا تھا۔ یہ تفصیلات کیا ظاہر کرتی ہیں؟ یہ اس واقعے کی عظمت اور اس کے ایک تاریخی اور روحانی تسلسل کو جوڑتی ہیں کہ نیکی اور قربانی کا یہ سلسلہ پرانا ہے اور اللہ کے ہاں مقبول اعمال ضائع نہیں ہوتے۔ تو اس پورے واقعے کا جو اس ذریعے میں بیان ہوا، اصل پیغام کیا نکلتا ہے؟ کیا یہ صرف سال میں ایک بار جانور ذبح کرنا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ ذریعہ بھی یہی واضح کرتا ہے کہ اصل قربانی تو اپنے نفس کی ہے، اپنے اندر جو بت ہیں، غرور کا، لالچ کا، حسد کا، نافرمانی کا، ان کو توڑنا ہے، ان برائیوں کو اللہ کی رضا کے لیے قربان کرنا ہے۔ یعنی اپنے اندر کے اسماعیل کو، جو ہماری سب سے پیاری خواہشات یا بری عادات ہیں، اللہ کے حکم پر قربان کرنا۔ بالکل، جانور کی قربانی تو اس عظیم روحانی قربانی کی ایک علامت ہے، ایک یاد دہانی ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کیا معیار قائم کیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ اصل میں یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ بندہ اللہ کی محبت میں کس حد تک جا سکتا ہے، وہ کس چیز کو زیادہ عزیز رکھتا ہے، اللہ کو یا اپنی خواہشات، اپنے رشتے، اپنی دنیاوی چیزیں۔ جی، یہی اصل امتحان ہے۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کا عمل قیامت تک آنے والوں کے لیے مشعل راہ ہے کہ جو اللہ کی راہ میں اپنا سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہو جاتا ہے، وہی اللہ کا حقیقی محبوب بنتا ہے۔
تو آج کی گفتگو کا خلاصہ ہم کہہ سکتے ہیں یہ ہے کہ یہ قربانی کا واقعہ صرف ایک رسم نہیں بلکہ یہ اللہ پر کامل ایمان، مکمل اطاعت اور اپنی عزیز ترین چیز کو بھی رب کی رضا پر قربان کرنے کا نام ہے۔ یہ تسلیم و رضا کا سبق ہے۔ بالکل، اور ہمارے لیے اس میں بڑا سبق یہی ہے کہ حقیقی قربانی اپنی انا، اپنی بری عادتیں، اپنی نفسانی خواہشات کو اللہ کے حکم کے تابع کرنا ہے۔ جانور کی قربانی اسی جذبے کی علامت ہے۔ یہ واقعہ واقعی سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ آج کے دور میں ہماری زندگیوں میں وہ کون سی چیزیں ہیں، کون سے رشتے، کون سی خواہشات ہیں جنہیں ہم اللہ کی رضا کے لیے، اس کے حکم کی خاطر قربان کرنے کے لیے یا کم از کم ان کو اللہ کے حکم کے تابع کرنے کے لیے تیار ہو سکتے ہیں؟ جی، یہ ایک گہرا سوال ہے جس پر ہم سب کو غور کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ، یہ واقعی ایک فکر انگیز گفتگو تھی۔ شکریہ۔